میں پہنچ گیا ہوں کمپیوٹر لیب جو کہ میرے سامنے ہے. یہ رہا دروازہ اور اس کو بند کر دیتا ہوں. تو جیسے کہ یہ کمپیوٹر لیب ہے سو آبویسلی مجھے یہاں پہ کوئی کمپیوٹر ریلیٹڈ پورٹریٹ ہی بنانا پڑے گا. سو گائز فائنلی میں نے بہت سوچا اور میں نے ڈیسائڈ کیا کہ بل گیٹس ول بی دا بیسٹ, بیکاز بل گیٹس کے بارے میں آلموسٹ سب کو پتا ہے اور جہاں پہ کمپیوٹر کا نام آتا ہے تب آبویسلی بل گیٹس کا نام آتا ہی ہے. اس پینٹنگ کو میں زیادہ کمپلیکیٹڈ نہیں کروں گا, ایک بہت ہی سمپل اور 3D مورل آرٹ بناؤں گا. سو آپ نے دیکھا ہی ہوگا میرا ایک پریویس ویڈیوز ہے امیزنگ اسپائڈر مین کا, وہ بھی ایک کمیشن ورک تھا. سو یہ ایگزیکٹلی اسی طرح ہوگا, اس میں بہت سارے افیکٹس ہوں گے. ڈونٹ بی کنفیوز گائز بٹوین مورل آرٹ اینڈ وال آرٹ, بوتھ آر سیم. سو ایکچولی جب آپ کوئی بھی پینٹ لے کے وال میں کچھ کرتے ہیں تب اسے آسان بھاشا میں وال آرٹ بولتے ہیں, پر اس کو فائن آرٹ کے نظریے سے مورل آرٹ بولتے ہیں. ایز سمپل از دیٹ. آبویسلی یہ ایک ٹائم لیپس ویڈیو ہے, یہ کوئی ٹیوٹوریل نہیں ہے میرے پریویس ویڈیوز کی طرح. بٹ گائز ایز آئی پرومس یو, ابھی سے سارے جو ویڈیوز ہیں وہ ٹیوٹوریلس ہوں گے اور ٹپس ہوں گے, چاہے کوئی بھی میڈیمس ہو, ایکریلک ہو, آئل ہو, چارکول ہو یا کلر پینسل ہو, وہ کیسے یوز کرتے ہیں, ریئلسٹک ڈرائنگ کیسے کرتے ہیں, میں سب سکھانے والا ہوں. بٹ یو جسٹ ہیو ٹو اسٹے ٹیون اینڈ ویٹ فار اٹ. نیکسٹ ویک سے جتنے بھی ویڈیوز آئیں گے وہ سارے ٹیوٹوریلس آئیں گے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ اینڈ آئی ول سی یو نیکسٹ ویک. بائے.